باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی قال اللہ تبارک وتعالی فی محکم کتابہ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. وقت کی تاخیر پہ آپ مومنین سے معذرت طلب ہوں اور انتظامیہ سے بھی نکلنے میں کچھ تاخیر ہوئی جس کے حساب سے آپ کو زحمت کا سامنا کرنا پڑا. جس آئے کریمہ کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا سورہ اعراف کی 169ویں آیت. ہمارا موضوع بیان کیا جا چکا ہے یہاں. ہمارا موضوع ہے معیار انسانیت خداوند عالم یا قرآن کی نگاہ میں. ہمارا سب سے بڑا افتخار یہی ہے ہم اپنے آپ کو انسان اور انسانیت کے زمرے میں شمار کرتے ہیں. اور بلا شبہ انسان اللہ تعالیٰ کی وہ عظیم مخلوق ہے کہ جس کو اس نے دوسری مخلوقات پر برتری اور فضیلت عطا کی, اور یہ ہمارا امتیاز ہے کہ ہم انسانیت اور انسان کے زمرے میں قرار پائے. لیکن چونکہ انسان مرکب ہے مادے اور معنویت سے, یعنی انسان کا جسم مادی طور پر خلق ہوا اور انسان کی روح کا تعلق امر معنوی سے, اسی عنوان سے انسان میں دائماً ایک کشمکش رہتی ہے. کبھی وہ مادے کی طرف کھنچتا ہے, کبھی وہ معنویت کی طرف راغب ہوتا ہے. اسی جنگ میں انسان اپنی پوری زندگی گزارتا ہے, اور ظاہراً اسی چیز کی طرف رسول گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی حدیث میں اشارہ فرمایا کہ جب ایک لشکر رسول گرامی کا جنگ کر کر واپس آیا ہے, اور ابھی اس حال میں وہ لشکر واپس آیا ہے کہ ان کے بدن پر زخموں کے نشان تھے, تو اللہ کے رسول نے اپنے اس لشکر کا استقبال کیا اور فرمایا مرحبا بقوم قضوا جہاد الاسرار, خوش آمدید, ویلکم اس قوم کو کہ جو ابھی چھوٹا جہاد کر کے واپس آئی. اصحاب پریشان ہوں, کہنے لگے اللہ کے رسول عجب مارکہ تھا, لڑائی کی, تلوار کی, نیزہ تھا, لوگوں کے بدن پر زخم کے نشانات باقی ہیں, اور آپ فرمانے کے جہاد اصغر کر کے آئے ہیں, اور رسول اللہ نے فرمایا مبقیہ جہاد اکبر, اور ابھی ان کو جہاد اکبر انجام دینا ہے. اصحاب پریشان ہو گیا اللہ کے رسول اتنے جہاد میں جو ہم کر کے آئے اتنے زخم مار گئے, اگر یہ جہاد اصغر تھا تو جہاد اکبر میں ہمارا کیا ہو. وہ جہاد اکبر کیا ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا جہاد بالنفس جہاد اکبر, جو جہاد تمہارا باقی ہے وہ تمہارا اپنے نفسوں سے لڑنا ہے. جہاد بالنفس اس جہاد اصغر سے بڑا ہے, یعنی دشمن کے مقابلے میں میدان میں آ کر تلوار سے لڑنا آسان ہے, اپنے نفس کے ساتھ لڑائی کرنا بہت مشکل ہے. اپنی خواہشات نفسانی پر پیر رکھنا بہت مشکل ہے. خدا کی اطاعت کے بدلے اپنی مرضی پر عمل نہ کرنا بہت مشکل کام ہے, اور واقعی ایک مشکل کام ہے. اسی عنوان سے آپ قرآن کریم میں ملاحظہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم انسان کے بارے میں بیان کرتا ہے کہ یہ انسان اگر متوجہ نہ ہو تو یہ اس مرحلے تک پہنچ جاتا ہے. افرائیت من اتخذ الہہ ہواہ, آیا دیکھتے نہیں ان لوگوں کو کہ جنہوں نے اپنا معبود اپنی خواہش نفسانی کو بنا لیا. یعنی یہ انسان اس جہاد بالنفس میں اگر ناکام ہوتا ہے تو پھر اتنی عظیم شکست کھاتا ہے کہ اپنی خواہش نفسانی کو اپنا معبود بنا لیتا ہے.
یعنی بجائے خدا کی پرستش کے در حقیقت اپنی پرستش کر رہا ہوتا, اپنے نفس کے ہاتھوں غلام بن جاتا ہے. اور یہ انسان کی انتہائی تنزلی کا مقام ہے. ہمارا موضوع معیار انسانیت ہے. بس چونکہ انسان مرکب ہے مادے سے اور مانویت سے, ہمیں اب یہ سمجھنا ہوگا کہ ہم کب تک اپنی انسانیت پر باقی رہیں گے, وہ ہماری حد کیا ہے جو ہمیں ہمارے انسانیت کے دائرے میں باقی رکھے گی. اسی جانب اشارہ ہوا سورہ اعراف کی 169 آیت میں, جس کو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کروایا, اس کا ترجمہ کیا ہے؟ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. خدا مند عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم انسانوں اور جنوں کی اکثریت کو جہنم لے کر جائیں گے. انسانوں اور جنوں کی اکثریت جہنم کے لیے وجود میں آئی. یہ وہ پروردگار ہے کہ جو اپنے حبیب کو انسانوں کے ساتھ اور نہ فقط انسانوں کے ساتھ تمام مخلوقات کے ساتھ رحمت اور رحم دلی سے بات کرنے کی ترغیب کرتا ہے. اسی پروردگار ہے جس نے رسول کو رحمت للعالمین بنایا, جو رب العالمین ہے. وہ پروردگار انسانوں اور جنوں کی اکثریت کو جہنم میں لے جانے کی بات کرتا ہے. وجہ کیا ہے؟ وہ رب کے جو ماؤں سے زیادہ اپنی مخلوق مخصوصاً انسانوں سے محبت کرتا ہے, وہ پروردگار کیوں اس بات کی طرف اشارہ فرما رہا ہے کہ انسانوں کی اکثریت جہنم میں جائے گی؟ وجہ اسی آیت میں آگے جا کے بیان ہوئی, لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا. وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس ایسے دل ہیں جس سے یہ سمجھتے ہی نہیں. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. ان کے پاس ایسی آنکھیں ہیں جس سے یہ دیکھتے ہی نہیں. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. ان کے پاس ایسے کان ہیں جس سے یہ سنتے ہی نہیں. جب یہ تین کام نہیں کرتے, اپنے دل سے سمجھتے نہیں, اپنی آنکھوں سے دیکھتے نہیں, اپنے کانوں سے سنتے نہیں, تو پھر کیا ہوا؟ اولئک کل انعام. یہ تو حیوانوں کی مانند ہیں. بل ہم اضل. نہیں, حیوان ان سے بہتر ہے, یہ حیوان سے زیادہ گمراہ ہے. اولئک ہم الغافلون. یہ غافل لوگ ہیں. قرآن کریم نے معیار انسانیت کا بیان کر دیا. انسانیت کا معیار یہ ہے, میں اپنی انسانیت کے دائرے میں اس وقت تک باقی رہوں گا جب تک کہ میں ان تین چیزوں پر عمل کروں گا. اپنے دل سے سمجھنے کا کام دوں گا, اپنی آنکھوں سے دیکھنے کا کام دوں گا, اپنے کانوں سے سننے کا کام دوں گا. اگر میں نے یہ کام کیا تو اس کا مطلب ہے کہ میں انسان ہوں. اگر میں نے یہ کام انجام نہیں دیے تو جو میرا خالق ہے, جو میرے حقائق اور راز و رموز سے واقف ہے, وہ مجھے خبر دے رہا ہے کہ ان تین کاموں کے نہ کرنے کی وجہ سے تم انسانیت کے دائرے سے نکل جاؤ گے, حیوانیت کے دائرے میں آ جاؤ گے, بلکہ نہیں حیوان سے زیادہ پست ہو جاؤ گے, تم غافل ہو جاؤ گے. اور یہ بہت واضح سی بات ہے کہ جو کسی چیز کا خالق ہوتا ہے اپنی اس خلقت کے اسرار و رموز سے وہ واقف ہوتا ہے. جو جس چیز کا بنانے والا ہوتا ہے وہی اس چیز کے بارے میں بہتر بتا سکتا ہے کہ یہ چیز کب تک اپنے مقصد تک پہنچ پائے گی. بس جب خداوند عالم نے قرآن میں ہمیں انسان کے متوجہ کر دیا, اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ آیا ہم اپنی انسانیت پر باقی ہیں یا نہیں. چونکہ مخلوقات میں یہ بھی یاد رہے آپ لوگوں کو کہ مخلوقات میں وہ واحد مخلوق کہ جس کے پاس یا ترقی کا راستہ موجود ہے یا تنزل, یعنی دونوں راستے موجود ہیں. انسان ارتقا بھی کر سکتا ہے, انسان تنزل بھی کر سکتا ہے, باقی مخلوقات کے پاس یہ اختیار نہیں. فرشتے خداوند عالم کی وہ مخلوق ہیں کہ جن کو خدا نے عقل دی بغیر شہوت کے. لہذا فرشتوں کا کام مخصوص ہے, وہ اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں. فرشتوں کے پاس چونکہ شہوت نہیں, ان کے پاس تنزلی کا کوئی راستہ نہیں. حیوان شہوت کے اندر رہتا ہے, اس کے پاس عقل اور شعور نہیں. لہذا حیوان کے پاس ترقی کا کوئی راستہ موجود نہیں. یہ واحد مخلوق انسان ہے کہ جس کے پاس ترقی کا راستہ بھی موجود ہے, تنزلی کا راستہ بھی موجود ہے. یعنی سادہ الفاظ میں بیان کروں تو یہ کہ یہ انسان ہے جو اپنے ارادہ اور اختیار سے ترقی کرتے ہوئے فرشتوں سے افضل قرار پا سکتا ہے, یا تنزلی کا راستہ اختیار کرتے ہوئے حیوانوں سے بھی پست ہو سکتا ہے. یہ انسان کے اپنے ارادہ اور اختیار کے اوپر ہے. اب اس آیت کریمہ کو تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ خداوند عالم نے جو بیان کیا انسانیت کا معیار, وہ معیارات کیا ہیں. پہلا معیار اللہ نے بیان کیا کہ ہم نے ان کو ایسے دل دیے, ان کے پاس ایسے دل ہیں جس سے یہ سوچتے
سوچتے نہیں، جس سے یہ سمجھتے نہیں. یہ مثال میں پہلے بھی ایک مرتبہ جب یہاں آنے کی توفیق ہوئی تھی میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کر چکا تھا، لیکن چونکہ قرآن کریم کا ایک دستور ہے تو قرآن میں خدا تعالیٰ نے فرماتا ہے تذکر ان الذکر تنفع المؤمنین، ذکر کریں، ذکر سے مومنوں کو فائدہ پہنچتا ہے. ذکر اس چیز کا کیا جاتا ہے جو چیز پہلے سے انسان کو معلوم ہوتی ہے، ورنہ جو چیز پہلے سے انسان کو معلوم نہ ہو اس کے بارے میں آتا ہے کہ ان کو تعلیم دیجیے، انہیں سکھائیے. ذکر وہاں آتا ہے کہ جہاں پہلے آپ جانتے ہیں اسی کی دوبارہ یاد دہانی. ایک مثال میں نے عرض کی تھی کہ ہم معمولاً جب کسی چیز کو سمجھنے کی بات کرتے ہیں ہم کہتے ہیں کہ فلاں چیز کو سمجھنا چاہیے. کوئی طالب علم ہے، اس کو کوئی استاد کچھ سمجھا رہا ہوتا ہے اور اس طالب علم کی سمجھ میں وہ بات نہیں آتی تو استاد ایک جملہ استعمال کرتا ہے کہ ذرا اپنی عقل استعمال کرو، ذرا غور و فکر کرو. جب ہم کسی چیز کو سمجھنے اور سمجھانے کی بات کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں اپنی عقل استعمال کرو، سوچو، یعنی عقل کو استعمال میں لے کے آؤ. خداوند عالم سمجھنے کے لیے دل کی جانب اشارہ کر رہا ہے. خداوند عالم کہتا ہے کہ ان کے پاس ایسے دل ہیں جس سے یہ سمجھتے نہیں. ہم عقل کو سمجھتے ہیں سمجھنے کا ذریعہ، خدا کہہ رہا ہے کہ بس دل ہیں جس سے یہ سمجھتے نہیں. یہ کیا معما ہے؟ یہ معما صرف اتنا سا ہے کہ بعض اوقات ہمارا علم ہماری عقل تک محدود رہ جاتا ہے، جبکہ علم کا مقام عقل نہیں دل ہے. علم کو عقل میں آنے کے بعد دل کی جانب سفر کرنا چاہیے. اس کی ایک چھوٹی سی مثال پیش کر دیتا ہوں کہ یہ جو خدا تعالیٰ نے بیان کیا کہ انسان کے پاس ایسا دل ہے جس سے وہ سمجھتا نہیں، تدبر نہیں کرتا، اس میں غور نہیں کرتا، یہ کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ دل کا کام کسی چیز کی حقیقت تک پہنچنا ہے. عقل صرف ایک راستہ ہے اس حقیقت کی نشاندہی کرنے کا، اس حقیقت کو سمجھنا اور اس حقیقت کو پانا دل کا کام ہے. مثال مثلاً ہم میں سے ہر شخص یہ بات جانتا ہے کہ جب کوئی انسان مر جاتا ہے اس کے اندر کوئی طاقت باقی نہیں رہتی. یہ وہ مثال ہے جو میں یہاں پہ دوبارہ تکرار کے طور پہ عرض کر رہا ہوں، آپ لوگوں کی شاید ذہن میں آ گئی ہو کہ اس سے پہلے بھی ایک دفعہ بیان کر چکا تھا. مفید مثال ہے اس لیے میں بیان کر رہا ہوں. مرنے والا جب مر گیا اس کے اندر اب کوئی طاقت اور قوت باقی نہیں رہی، ایسا ہی اس بات کو ہر شخص جانتا ہے. لیکن اس کے باوجود اگر اکثر انسانوں سے کہا جائے کہ کسی اندھیری جگہ پر جہاں تاریکی ہو، کوئی روشنی نہ ہو، ایک مردے کے پاس بیٹھ کر رات گزارنے کی بات کی جائے تو شاید ہم میں سے بہت سے انسان اس بات سے خوف کھائیں، شاید ہم میں سے بہت سے افراد اس بات سے خوف کھائیں. وجہ کیا ہے؟ جبکہ ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ مرنے والا مر چکا ہے، اس کے اندر ذرہ برابر کوئی قوت باقی نہیں ہے، حتیٰ اس حد تک بےبس ہے کہ اپنے اوپر بیٹھنے والی مکھی نہیں ہٹا سکتا، اس کے باوجود اندھیری رات میں اندھیرے میں ہم اس مردے کے ساتھ بیٹھنے گوارا نہیں کرتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ صرف اتنی ہے کہ ہم اس بات کو جانتے ہیں، ہم اس بات کو مانتے نہیں. خداوند عالم نے جو اشارہ کیا دل کی جانب ماننے کی طرف اشارہ کیا. دوسری مثال دے دوں، ہم مسلمان ہیں، بحیثیت مسلمان ہم اس بات کو جانتے ہیں، البتہ یہ مثال یہاں کے لیے نہیں عام معاشرے کے لیے، کہ خداوند عالم رازق ہے، رزق اللہ کی جانب سے ہے. جب رزق اللہ کی جانب سے ہے، رازق اللہ ہے، ہمیں اس بات کا علم ہے، تو ہمارے معاشرے میں چوری کیوں ہے؟ جس کا جہاں موقع ملتا ہے وہ کسی کا مال کیوں دبا جاتا ہے؟ جبکہ ہم جانتے ہیں کہ اللہ رازق ہے. بات صرف اتنی سی کہ ہم اس بات کو جانتے ہیں، ہم اس بات کو مانتے نہیں. ایک اور مثال دے دیتا ہوں کہ ہم نے قرآن کریم میں یہ آیت پڑھی وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، تم جہاں کہیں بھی ہو خدا تمہارے ساتھ ہے. اب انسان اپنی کوئی بھی حالت تصور کر لے، کوئی جگہ ایسی نہیں ہے کہ جہاں خدا بند عالم انسان کے ساتھ نہ ہو، کیونکہ خود خدا بند عالم قرآن میں کہہ رہا ہے وہ معکم، وہ تمہارے ساتھ ہے، اینما کنتم، جہاں کہیں بھی تم ہو، جس حال میں بھی خدا تمہارے ساتھ ہے. نوجوانوں کے لیے عرض کروں، جب یہ آیت ہے اور ہمیں قرآن کی آیتوں کے سچے ہونے پر یقین ہے تو پھر تنہائی میں گناہ کیوں کر بیٹھتا ہوں؟ تنہائی میں مجھ سے کیوں گناہ ہو جاتا ہے؟ کیونکہ میں یہ سمجھ رہا ہوتا ہوں کہ یہاں دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، جبکہ میں قرآن میں پڑھتا ہوں اس آیت کو وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، تم جہاں کہیں ہو، جس حال میں، خدا تمہارے ساتھ ہے. اس کا مطلب یہ ہو کہ ہم ان باتوں کو جانتے ہیں مانتے نہیں، یعنی ہم نے ان باتوں کو صرف عقل تک رکھا ہے، عقل سے دل کی طرف لے کے نہیں آئے. جو قرآن نے بیان کیا معیار انسانیت کا، انسان کو ہے کہ ان باتوں کی حقیقت کو سمجھ لیتا ہے.
خود قرآن کریم میں ایک آیت کی جانب اشارہ ہوا کہ اللہ کے رسول جب یہ عرب لوگ آپ کے پاس آئیں اور آ کے کہیں کہ اے اللہ کے رسول آپ ایمان لے آئے تو آپ ان سے کہیں لم تؤمنوا, تم ابھی ایمان لے کے نہیں آئے ہو, بل قولوا اسلموا, بلکہ تم کہو کہ ہم ابھی تسلیم ہوئے ہیں, یعنی ہم نے سرینڈر کر دیا ہے نبی آپ کی نبوت کے سامنے, ہم نے اس بات کا اسلام کا اعتراف کیا ہے کہ ہاں اللہ ہے, ابھی ہم نے اس بات کا اعتراف کیا. خدا کہتا ہے بلغما یدخل الایمان فی قلوبکم, تم ابھی مومن نہیں ہوئے, کیوں؟ کیونکہ تمہارا ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا. یہ اس آیت سے ریلیٹڈ ہم نے بیان کی کہ ان کے پاس ایسے دل ہیں جس سے سمجھتے نہیں, ایمان یعنی دل سے سمجھنے کا کام ہے, ایمان دل میں داخل ہونے کی چیز ہے. خدا عالم نے انسانیت کو جو معیار بیان کیا وہ یہ کہ انسان وہ ہے جو حقیقت کو اپنے دل میں نازل کر دیتا ہے. لہذا پہلی حقیقت انسانیت کے دائرے میں رہنے کی ہمیں سمجھ میں آ گئی کہ جب تک یہ ایمان ہمارے قلب کا حصہ نہیں بنے گا ہم انسانیت کے دائرے میں نہیں آئیں گے. دوسری چیز جس کو خدا عالم نے بیان کیا انسانیت کے معیار کے لیے وہ بیان کیا کہ ان کے پاس ایسی آنکھیں ہیں جس سے یہ دیکھتے نہیں. اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ خداوند عالم نے اس آیہ کریمہ میں ارشاد فرمایا کہ اکثریت انسانوں کی اور جنوں کی جانوں میں جائے گی کیونکہ ان کے پاس آنکھیں تھیں اور یہ آنکھوں سے دیکھنے کا کام نہیں لیتے تھے. میں ایک سوال کرتا ہوں, وہ سوال یہ ہے کہ آیا دنیا میں پیدا ہونے والے اکثر انسان قوے بصارت لے کے پیدا ہوتے ہیں یا اکثر انسان ایسے ہیں جن کے پاس دیکھنے کی قوت نہیں ہوتی؟ یقیناً جواب بہت واضح ہے کہ اکثر انسان وہ ہیں کہ جن کے پاس دیکھنے کی قوت ہوتی ہے, وہ بصارت اکثر انسانوں کے پاس ہے. وہ انسان جو اندھے پیدا ہوتے ہیں جو بلائنڈ پیدا ہوتے ہیں ان کی تعداد بہت کم ہے. خدا بندے عالم قرآن میں کہہ رہا ہے کہ جنوں اور انسانوں کی اکثریت جہنم میں جائے گی کیونکہ ان کے پاس آنکھیں تھیں انہوں نے آنکھوں سے دیکھا نہیں. یہی سے یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ خدا بندے عالم جو بیان فرما رہا ہے کہ ان کے پاس آنکھیں تھیں یا آنکھوں سے دیکھتے نہیں تھے, اس سے مراد وہ لوگ نہیں ہیں کہ جو بلائنڈ پیدا ہوتے ہیں, جو قوت بصارت سے محروم لوگ ہیں. پھر اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہی ہے کہ خدا بندے عالم قرآن میں بیان کرتا ہے وَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ, ذرا گھومو پھرو زمین پر, فَانْظُرُوا, اور دیکھو, کیا دیکھو, کیف کان عاقبت المکذبین, تم سے پہلے جن لوگوں نے خداوند عالم کا انکار کیا ان کا کیا ہوا, تم سے پہلے جن لوگوں نے خدا کے سامنے سرکشی کی ان کا کیا ہوا, تم سے پہلے جن لوگوں نے احکام الہی کا مذاق اڑایا ان کا کیا ہوا, تم سے پہلے جن لوگوں نے اپنی مرضی کی چیزیں دین میں داخل کی ان کا کیا ہوا, تم سے پہلے مجرموں کا کیا ہوا. یعنی خداوند عالم دیکھنے کو جو یہاں بیان کر رہا ہے کہ انسان وہ ہے جو دیکھ کر عبرت حاصل کرتا ہے. اگر میں گزشتہ زندگیوں سے ماضی کے افراد سے ماضی کی قوموں کے اوپر آنے والے عذاب کو دیکھ کر بھی خدا کی قدرت کو نہ سمجھوں تو خدا کی اس آیہ کریمہ کے مطابق میں اپنی آنکھ سے دیکھنے کا کام انجام نہیں دے رہا, کیونکہ بظاہر تو میری آنکھ سب کچھ دیکھ رہی ہے لیکن جو دیکھنے کی چیز تھی یعنی جو عبرت حاصل کرنی تھی دیکھ کر میں نے وہ حاصل نہیں کی. حتیٰ اس دنیا میں کتنے افراد ایسے ہیں جن کو اباحت معلوم دیکھتا ہوں اس کے باوجود میں خدا عالم کا شکر ادا نہیں کرتا, کتنے لوگوں کی عزتوں کو برباد ہوتے ہوئے دیکھتا ہوں اس کے باوجود میں خدا عالم کا شکر ادا نہیں کرتا کہ خدایا تو نے اتنے گناہوں کے باوجود میری عزت برقرار رکھی ہوئی ہے, کتنے لوگوں کو مفلس و نادار ہوتا ہوا دیکھتا ہوں اس کے باوجود عبرت حاصل نہیں کرتا ہوں, اپنے مال سے کسی یتیم کی پرورش کرنے میں تیار نہیں ہوتا, اپنا مال کسی غریب کو دینے میں تیار نہیں ہوتا, عبرت حاصل نہیں کی. یعنی تم سے پہلے جن لوگوں کے بینک بیلنس بھرے ہوئے تھے وہ بھی مر گئے, اپنا سب کچھ چھوڑ کے مر گئے, ان کا بینک بیلنس کام نہیں آیا. اگر وہ ایسے بیت کے راستے پہ آتے یتیموں کی پرورش کرتے شاید یہ چیز ان کے کام آ جاتی. یعنی میں نے آنکھوں سے دیکھ کر عبرت کا کام نہیں لیا, جب میں نے آنکھوں سے دیکھ کر عبرت کا کام نہیں لیا تو میں اپنی انسانیت کے دائرے سے باہر ہوں. قرآن کے مطابق چونکہ خدا مند عالم خالق ہے وہی جانتا ہے کہ میں بحیثیت انسان کا وہ انسانیت میں باقی رہوں گا, یہ میرا فیصلہ نہیں قرآن کا اور خدا مند عالم کا فیصلہ. تیسری چیز جس کو خدا مند عالم نے انسانیت کا معیار قرار دیا وہ بیان کیا کہ ان کے پاس ایسے کان ہیں, لہم اعذان لا یسمعون بها, ان کے پاس کان ہیں لیکن اس سے سنتے ہی نہیں. یہاں پہ کوئی والی بات ہے کہ جو لوگ پیدا ہوتے ہیں اکثریت انسانوں کی جو پیدا ہوتی ہے وہ پہلی پیدا ہوتی ہے یا قوے سماعت لے کے پیدا ہوتی ہے؟ اکثریت تو قوے سماعت کے ساتھ پیدا ہوتی ہے. یہاں بھی بظاہر خدا و تعالیٰ کی مثال یہ نہیں کہ وہ لوگ کے جو بہرے ہیں جن کے پاس قوے سماعت نہیں وہ جہنم میں جائیں گے, نہیں,
وہ لوگ تو وہ سماعت رکھنے کے باوجود بہتے ہیں وہ جہنم میں جائیں گے. ایسے کون سے افراد ہیں جو وہ سماعت رکھنے کے باوجود بہتے ہیں؟ اس مثال کا امام خمینی نے بہت خوبصورت بیان کیا. شاید یہ مثال بھی تکراری ہو لیکن مفید مثال ہے اس لیے بیان کر رہا ہوں. وہ سماعت رکھنے کے باوجود بہرہ‌پن کیا ہے؟ وہ سماعت رکھنے کے باوجود بہرہ‌پن یہ ہے کہ امام خمینی اپنی کتاب میں بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ انبیاء کی باتوں کو ایک 10 سالہ بچے کے برابر بھی اہمیت نہیں دیتے. مثال دیتے ہیں کہ فرض کیجئے آپ کے پاس ایک 10 سالہ بچہ آتا ہے اور آنے کے بعد بیان کرتا ہے کہ فلاں صاحب کے گھر میں آگ لگ گئی. ہم سب کیا کریں گے؟ ہم سب کا اصل عمل کیا ہوگا؟ حالانکہ 10 سالہ بچہ ہے, ابھی بالغ نہیں ہے, شعوری لحاظ سے بھی اس کی شعور کی منزل بہت کم ہے. ممکن ہے بچہ شرارت میں یہ کام کر رہا ہو, ممکن ہے بچے کو کسی نے بھیجا ہو کہ ایک محفل اللہ کے نام پہ لگی اس کو خراب کر دو, ممکن ہے اس بچے کے دیکھنے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو, آگ کوڑے میں لگی ہو گھر کے برابر, گھر کی دیوار کے پاس, یہ سمجھ رہا ہو آگ گھر میں لگ گئی. اسی طرح کے کئی ممکنات ہیں جس کو آپ تصور کر سکیں گے, لیکن ایک ممکنہ صورت یہ بھی ہوگی کہ شاید گھر میں آگ لگ گئی. لہٰذا عقل کا تقاضا یہی ہے کہ آپ فوراً اپنی جگہ سے اٹھیں گے, بھاگے کی گھر کی طرف کہ جا کے گھر کی آگ کو بجھایا جائے. ایسے ہی کیونکہ ایک پاسبلٹی بہرحال اس بات کی موجود ہے کہ شاید یہ بچہ صحیح کہہ رہا ہو, حالانکہ بچہ ہے لیکن شاید یہ ایک ممکنہ جو 1% ممکن حالت ہے اس میں آپ اٹھیں گے اور جا کے اپنے گھر کی طرف دوڑیں گے تاکہ اس میں لگی ہوئی آگ کو کنٹرول کریں, اس آگ کو بجھا سکیں. امام خمینی کہتے ہیں کہ 1,24,000 انبیاء آ گئے, سب نے آگے یہ پیغام دیا کہ لوگوں تمہیں مرنا نہیں ہے, تمہیں مرنے کے بعد اپنے اعمال کا حساب بھی لینا ہے, تمہیں مرنے کے بعد خداوند عالم کی بارگاہ میں جانا ہے, جہنم کی آگ بہت سخت ہے. ہم نے انبیاء کی اس بات پہ کتنا کام کرا, ہر نبی نے آگے ہمیں یہی پیغام دیا کہ دیکھو دنیا میں اگر کوئی ڈرنے والی طاقت ہے, کوئی خوف رکھنے والی طاقت ہے تو وہ فقط اللہ کی طاقت ہے. ہم نے ہر کسی کا خوف اپنے پر طاری کیا سوائے خدا کے خوف کے. ہم ہر کسی سے ڈر جاتے ہیں, خدا سے نہیں ڈرتے. اپنی روزمرہ کی زندگی میں اگر ہمیں خدا کا خوف ہوتا تو وہ خدا مند عالم جو غیبت کرنے کو مردہ بھائی کر گوشت نوش کے کھانے کی بات کرتا ہے قرآن میں, ہم اس خدا کے خوف کی وجہ سے وہ غیبت نہ کرتے. اگر ہم غیبت نہ کرتے تو یقین کیجیے معاشرے میں بہت سی لڑائیاں ختم ہو جاتی ہیں. ہمارے معاشرے میں جو تناؤ ہے, جو ٹینشنز ہیں, جو خاندان کی دوریاں ہیں, ان میں ایک بہت بڑی وجہ غیبت ہے. چونکہ غیبت 3 افراد کے درمیان ہوتی ہے, وہ پھر 3 سے بڑھ کے 30 میں پھیل جاتی ہے, اور جب وہ پھیلتی ہے تو اس سے خاندانوں کے درمیان جدائیاں کرنا شروع ہوتی ہیں, کیونکہ جس نے بات یہاں سنی ہوتی ہے وہ جا کے بات وہاں نقل کرتا ہے, اس سے دل برائیاں پھیلتی ہیں. انبیاء نے آگے پیغام دیا کہ غیبت کرنا حرام ہے, انبیاء نے آگے پیغام دیا کہ تمہیں مرنا ہے, خدا و تعالیٰ کی بارگاہ میں حساب کتاب دینا ہے. ہم نے اس بات کی جانب کوئی توجہ نہیں دی, ہم نے اس بات کو سنا دوسرے کان سے نکال دیا. تو حقیقت میں یہی کیا کہ ہم نے انبیاء کو 10 سالہ بچے کے برابر بھی اہمیت نہیں دی, ہم نے اپنے آئمہ کے کلام کو 10 سالہ بچے کے بعد کے برابر بھی اہمیت نہیں دی. امام صادق علیہ السلام کی ایک روایت کے مطابق آج ان کی شہادت کی تاریخ بھی ایک روایت کے مطابق, آپ سب اس واقعے کو جانتے ہیں کہ امام نے اپنے آخری لمحات میں اپنی زوجہ کو حکم دیا کہ تمام افراد کو جمع کیا جائے خاندان کے. امام کی یہ حالت تھی کہ امام انتہائی غشی کی حالت میں تھے, بار بار غش میں جاتے تھے, کبھی اطافہ ہوتا تھا غش میں آ جاتے, پھر غش میں چلے جاتے تھے, ایسی کیفیت تھی امام. اس حالت میں امام نے پیغام دیا کہ سب کو جمع کیا جائے, اور سب کو جمع کرنے کے بعد امام نے کہا کہ میں ایک انتہائی اہم وصیت کرنا چاہتا ہوں. اس بات کو ذرا ذہن میں لائیے گا کہ جب انسان کا آخری لمحہ آتا ہے تو انسان کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو سب سے قیمتی ترین چیز ہو, جو قیمتی ترین بات ہو, اس کو اپنے وارثوں کے لیے چھوڑ دے. جو سب سے اہم پیغام ہوتا ہے انسان اس لمحے میں وہ پیغام اپنے وارثوں کے لیے چھوڑ کے جاتا ہے. ایسا ہی ہوتا ہے, نہیں اگر ہم میں سے کسی پہ خدا آپ سب کو صحت اور سلامتی دے, لیکن بہرا یہ ایسی حقیقت ہے جو آنی ہے. اگر ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ ہمارا وقت آخر ہے, کچھ لمحوں بعد ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے, تو ہم اپنی اولاد کو اپنے گھر والوں کو جمع کریں گے, اور جو ہماری زندگی کا خلاصہ ہوگا اور جب سب سے اہم پیغام ہوگا ہم اس لمحے میں وہ پیغام دیں گے. امام صادق علیہ السلام نے اپنے تمام خاندان والوں کو جمع کیا,
اور اس کے بعد جب سب جمع ہو گئے امام کو تھوڑا سا ہوش آیا تو آپ نے فرمایا سب سے اہم پیغام، یہ پیغام مخصوص نوجوانوں کے لیے بیان کر رہا ہوں۔ امام نے فرمایا لن ینالوا شفاعتنا، ہماری شفاعت ہرگز نہیں پہنچے گی اس طرف۔ من استخف بصلاته، جو اپنی نماز کو سبب سمجھے گا، جو نماز کو حقیر سمجھے گا، جو نماز کو کم اہمیت سمجھے گا، اس تک ہماری شفاعت ہرگز نہیں پہنچے گی۔ امام نے لفظ استعمال کیا فرمایا لن ینالوا شفاعتنا، لن کا لفظ عربی میں وہاں آتا ہے جہاں جس کام کی کوئی امکان ہی نہ ہو۔ مثلا اگر موسیٰ نے خدا عالم سے گزارش کی کہ پروردگار میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، تو خدا عالم نے کیا فرمایا لن ترانی یا موسیٰ، اے موسیٰ ہرگز مجھے نہیں دیکھ پاؤ گے، میں جسم نہیں ہوں کہ تمہارے سامنے آ سکوں، لن ترانی، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا، کوئی پاسبلٹی نہیں۔ یہ وہ موسیٰ ہیں کہ جن سے خدا عالم کلام کر رہا ہے، یعنی اگر کوئی ایک ممکنہ صورت ہوتی خدا کی انسان کے سامنے آنے کی تو اپنے اس نبی کو شاید خدا محروم نہ کرتا، چونکہ ان کو اپنے کلام سے مستفیض کر رہا ہے خدا عالم، لیکن خدا اپنے اسی نبی کو کہہ رہا ہے لن ترانی ابداً، کوئی پاسبلٹی نہیں ہے، کوئی صورت نہیں ہے مجھ تک کہ تم مجھ کو دیکھ سکو۔ امام نے یہاں پہ لن غلط استعمال کیا، لن ینالوا شفاعتنا، ہرگز اور ہرگز ہماری شفاعت نہیں ملے گی، من استخف بصلاته، جو اپنی نماز کو حقیر سمجھے گا، جو اپنی نماز کو اہمیت نہیں دے گا۔ کسی شخص نے اپنے امام سے دریافت کیا کہ مولا نماز کو کم اہمیت سمجھنے سے مراد کیا ہے، آیا نماز کا پزا کرنا؟ امام نے کہا نماز کا پزا کرنا تو کفر کی مراحل میں سے ایک مرحلہ ہے، نماز کو کم اہمیت سمجھنے سے مراد یہ ہے کہ نماز کا وقت آنے کے بعد بلا کسی عذر کے اپنے کام کو جاری رکھنا اور نماز کو تاخیر میں ڈالنا، نماز کا وقت آنے کے بعد کسی کام میں مشغول رہنا حالانکہ آپ کے پاس اختیار تھا کہ اس کام کو چھوڑ کر آپ نماز کی طرف آ سکتے ہوں، بلا عذر۔ امام نے بلا عذر کا لفظ استعمال کیا، ظاہر شریعت میں گنجائش ہے، مثلا آپ بس میں بیٹھے ہوئے نماز کا وقت ہو گیا، آپ مجبور ہیں، آپ یہ نہیں کر سکتے کہ بس سے اتریں اور اس وقت وہاں پہ نماز پڑھیں، لیکن جب گھر آ گئے، اب گھر آنے کے بعد جو سب سے پہلا کام ہونا چاہیے وہ نماز ہے۔ اب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ گھر آنے کے بعد تھوڑا بیٹھیں، ٹی وی دیکھیں، ڈرامہ دیکھیں، خبریں دیکھ لیں، چائے پی لیں، اب کھانا کھا لیں اور جب نماز پہنچے قضا کے وقت پھر نماز کے لیے کھڑ ہوں۔ امام فرماتے ہیں کہ ایسے افراد تک ہماری شفاعت نہیں آئے گی۔ یا میں یہیں پہ یہ سوال کرتا ہوں کہ جب ایسے افراد تک جو نمازی ہیں، امام ان کو متنبہ کر رہے ہیں کہ جو نمازی ہیں لیکن نماز کو اہمیت نہیں دے رہے، نماز کو دوسرے درجے پہ جا کے پڑھ رہے ہیں، ان تک شفاعت نہیں پہنچے گی، تو وہ افراد ذرا اپنا حساب کر لیں جو نماز کے قائل ہیں۔ ہماری صفوں میں ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو نماز کے قائل ہی نہیں، جو کہتے ہیں کہ نماز کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ ہماری بخشش امام حسین کے ذمہ ہے، یقیناً ہماری بخشش امام حسین کے ساتھ ہے، لیکن یہ بھی فرزند حسین ہے جس نے اپنی زبان سے بیان کر دیا۔ اب یہاں میں امام حسین کی بات چھوڑ کر ان صاحب کی بات نہیں مان سکتا کہ جو کہتے ہیں کہ ہمیں نماز کی ضرورت نہیں ہے، ہماری نماز کے بغیر امام حسین ہماری شفاعت کروا دیں گے، میں ان کی بات نہیں مانوں گا، چونکہ مجھے ان کے سچے اور جھوٹے ہونے کا کچھ نہیں پتا، بلکہ ان کے پیغام سے لگ رہا ہے کہ جھوٹے ہیں، لیکن جس کا لقب صادق ہے میں اس کی بات کو اہمیت دوں گا۔ اس صادق نے اپنی زبان سے کہہ دیا کہ ہماری شفاعت اس تک نہیں آئے گی جو نماز کو اہمیت نہیں دے گا، جو نماز پڑھ رہا ہے اہمیت نہیں دے رہا اس تک شفاعت نہیں آ رہی، جو نماز نہیں پڑھ رہا وہ اتنا ایسا خود کر رہا۔ لہٰذا اگر نوجوان، میں نے کہا تھا مخصوصاً نوجوانوں سے یہ بات کر رہا ہوں، چونکہ ہمارے درمیان ایسے افراد موجود ہیں کہ جو آپ کو نماز کے راستے سے ہٹا کے دوسرے راستوں پر لگانا چاہتے ہیں، توجہ رکھیے گا، اپنے آئمہ کا پیغام سامنے رکھیے گا۔ بس حضرت نے کہا انسانیت کا معیار خدا مجاہد نے بیان کر دیا کہ انسان وہ ہے جو اپنے دل سے سمجھنے کا کام لیتا ہے، یعنی اپنے باتوں کو، اپنے ایمان کو، اپنے عقل کی بات اپنے دل میں نازل کر دیتا ہے، خدا مند عالم کے حضور کا احساس کرتا ہے۔ دوسری صفت خدا مند عالم نے بیان کی کہ وہ ہیں کہ جو آنکھوں سے دیکھتے ہیں، اگر آنکھوں سے نہیں دیکھیں تو حیوان ہو گئے، یعنی عبرت حاصل کرتے ہیں، گزشتہ زندگی میں ہونے والے واقعات سے، گزشتہ قوموں کی زندگی کو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد عبرت حاصل کرتے ہیں۔ اور تیسری بات جو خدا تعالیٰ نے بیان کی انسانیت کے وجود میں کہ ان کے پاس کان ہے جس سے یہ سنتے نہیں، اگر سنا نہیں یعنی پیغام کو سمجھا نہیں، اہمیت نہیں دی، اب یہ حیوانیت کی منزل ہے۔ جب انسان ان تین کاموں کو بیان انجام نہیں دیتا تو خدا تعالیٰ کہتا ہے اولئک کالانعام، یہ حیوان ہے۔ کیوں خدا نے حیوان سے تشبیہ دی؟ اس لیے کہ حیوان کے سینے میں بھی دل ہے، لیکن وہ دل صرف اتنا کام کرتا ہے کہ اس کے پورے بدن کا خون جمع ہوتا ہے دل میں،
دوبارہ دل سے پمپ ہوتا ہے وہ خود اور پوری باڈی میں پہنچ جاتا ہے. پر انسان کا دل بھی اسی حد تک کا کام کر رہا ہے. اگر انسان ایمان اپنے دل سے حاصل نہیں کر رہا تو انسان کا دل بھی اسی حد تک کا کام کرتا ہے کہ خون کو پورے بدن سے سمیٹتا ہے دوبارہ اس کے بعد پورے بدن میں پھیلا دیتا ہے. تو یہاں انسان اور حیوان برابر ہو گئے کیونکہ دونوں کے دل کا فنکشن ایک ہو گیا, جبکہ انسان کے دل کا فنکشن کچھ اور تھا. انسان کو اپنے دل سے ایمان کو حاصل کرنا تھا. دوسری جو مثال خدا تعالیٰ نے بیان کی کہ اگر انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں تو یہ حیوان کی مانند ہے. حیوان کی آنکھ بھی ظاہریات تک رہتی ہے, میری آنکھ بھی ظاہریات تک ہے, میں بھی ظاہر کو دیکھ رہا ہوں, اس حد تک محدود ہو گیا, میں نے عبرت حاصل نہیں کی, تو اس کے بعد میں حیوان کے برابر ہو گیا. اسی طرح حیوان کا کان بھی ظاہریات کو سنتا ہے. میں راستہ چل رہا ہوں, برابر میں گائے بھی چل رہی ہو, پیچھے سے گاڑی آئے, عورت دے گی, مجھے بھی آواز آئے گی, حیوان کو بھی آئے گی. اگر میں نے اپنے قوائے سماعت کو صرف اس حد تک محدود رکھا میں حیوان ہوں. خدا تعالیٰ کی اس آیت کے مطابق چونکہ اتنی آواز ایک حیوان کو بھی آ رہی ہے, مجھ کو بھی آ رہی ہے, لیکن خدا نے آگے بیان کیا کہ نہیں, جب اس حد پہ آ گئے تو تم حیوان سے پست ہو گئے, تم غافل ہو گئے. اولئک هم الغافلون. غفلت وہ بری چیز ہے کہ جو انسان کو انسانیت کے دائرے سے نکال کر حیوانیت کے دائرے میں لے جاتی ہے. تمام انبیاء کی محنتوں کا خلاصہ ہے وہ انسان کو اس کی غفلت سے بیدار کرنا ہے. یہ غفلت وہ مذموم چیز ہے کہ جس میں پڑھ کے انسان اپنی انسانیت کے دائرے سے باہر نکل جاتا ہے. بعض اوقات انسان غافل ہوتا ہے. بس یہاں پہ ایک دو مثال عرض کر دوں کہ غفلت سے جب انسان بیدار ہوتا ہے تو ہوتا کیا ہے, اور پھر ہم اپنا مباحثہ کریں کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم غافل ہوں. حسینیت وہ مکتب ہے جو انسان کو غفلت سے باہر نکالتا ہے. امام حسین کا مکتب وہ مکتب ہے جو انسان کو غفلت سے باہر نکالتا ہے, غفلت سے بیدار کرتا ہے. اور امام حسین کی تمام قربانیوں کا مقصد بھی یہ تھا, تمام انبیاء کی زحمات کا نتیجہ بھی یہ تھا, اور تمام انبیاء کی زحمات آگے ایک نتیجے کو پہنچی کربلا میں. اور امام حسین کی قربانی کا مقصد بھی یہ تھا کہ ہم غفلت سے باہر آ جائیں, اور جو غفلت سے باہر آ گیا وہ امام حسین کا ساتھی ہو گیا. امام حسین نے غفلت سے باہر نکالنے کے لیے ایک شب کی مہلت مانگی کہ شاید آج کی رات کچھ لوگ غفلت سے باہر آ جائیں, اور ایک شخص کو اپنی غفلت کا احساس ہوا ہر کو, اور ہر نے اپنی غفلت سے نکلنے کا ارادہ کیا اور امام حسین کے لشکر میں آ گئے. امام حسین علیہ السلام کا مکتب غفلت سے نکالنے کا مکتب ہے, لیکن ہمارے یہاں اسی مکتب کو مذہب سے غافل کرنے کا وسیلہ بنایا جا رہا ہے, اور یہ ہماری آپ کی وجہ سے. اس میں یہ مت سمجھے گا کہ ممبر پہ بیٹھنے والا شخص اس بات کا ذمہ دار ہے, ہم اور آپ اس بات کے ذمہ دار ہیں کہ ہماری وجہ سے, ہماری خاموشی کی وجہ سے ایسے افراد ممبر پہ آگے بیٹھتے ہیں کہ جو ہمیں حسینیت سے غافل کرنے کا کام کر رہے ہیں. میں ایک مثال دے رہا ہوں معاشروں کی, دو معاشروں کو دیکھیے ذرا. ہمارے سامنے دو معاشرے, مثالی معاشرے ہیں اس وقت. ہمارا اس دنیا میں افتخار اور آخرت میں سرمایہ نجاتی ہے کہ ہم مولا علی علیہ السلام کے پیروکار ہیں, مولا علی کے ماننے والے ہیں. ہمارے طرح کچھ اور اقوام بھی دنیا میں جو امام علی کے ماننے والے ہیں. پہلی مثال میں آپ کو دوں گا ایران کی مثال. ایران میں 90% افراد, یا ایک محتاط انداز سے بات کروں تو تقریباً 80-85% افراد کا تعلق اہل کشی سے, شیعہ مذہب کے ماننے والے, یعنی علی اور آل علی کے ماننے والے ہیں. 1989 کے انقلاب سے پہلے بھی ایران کی پاپولیشن اتنی ہی تھی, یعنی شیعہ تعداد اتنی ہی تھی, 80% تھی. لیکن 1989 کے انقلاب سے پہلے ایران کا حال کیا تھا؟ ایران کا حال یہ تھا کہ یورپ سے لوگ تفریح کرنے تہران آیا کرتے تھے. تاریخی حقائق. 1989 کے انقلاب سے پہلے ایران کی حالت یہ تھی کہ ایران اس خطے میں اسرائیل کا بہترین دوست تھا, اسرائیل کو تسلیم کرنے والے ممالک میں سر فہرست تھا, یعنی مصر کے بعد شاید دوسرا یا تیسرا نمبر جو تھا وہ ایران کا تھا, جس نے اسرائیل کو بحیثیت ملک تصور تسلیم کر دیا تھا. وہی ایران ہے 1989 سے پہلے, اتنے ہی شیعوں کی تعداد ہے, لیکن اسرائیل اس وقت ایران کا بہترین دوست ہے. ایران اس وقت اسرائیل کی مرکز قرار پاتا ہے. وہ ایران اتنا فاسد ہے اس وقت کہ جہاں لوگ یورپ سے تفریح کرنے آ رہے ہیں. ہوا کیا 1989 کے بعد سے لے کر کی تاریخ ذرا پڑھیے, آج اسرائیل کا بدترین دشمن یہ ایران ہے, اور ایران کا بدترین دشمن اسرائیل ہے.
یہ ہوا کیا سن 1989 کے انقلاب میں کیا ہوا؟ ہوا صرف اتنا کہ وہ قوم وہی تھی، خوشیاں وہی تھے، غافل تھے، اپنی حقیقت سے غافل تھے۔ ایک بیدار شخص آیا جس کو حسینیت کی حقیقت کا اندازہ تھا، جس کو حسینیت کی قوت کا اندازہ تھا۔ اس بیدار شخص نے آگے لوگوں کو ان کی حقیقت کی جانب متوجہ کر دیا۔ جب وہ لوگ اپنی حقیقت کی جانب متوجہ ہوئے، انہیں حسینیت کی قوت کا اندازہ ہوا، انہیں اپنا احساس ہونے لگا کہ ہم وہ قوم نہیں ہیں کہ دوسرے ہم پہ آ کے حکومت کریں، ہم علی کے ماننے والے ہیں، ہم حسین کے ماننے والے ہیں، ہم وہ لوگ ہیں کہ جو دنیا میں راستہ دکھانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ 1989 کے انقلاب کے بعد آج اس بات کی دنیا شاہد ہے کہ ایران وہ ملک ہے جو دنیا کے قوموں کو راستہ دکھا رہا ہے، دنیا کے قوموں کو عزت سے جینے کا راستہ دکھا رہا ہے، دنیا کے قوموں کو آزادی سے جینے کا راستہ دکھا رہا ہے۔ کیا ہو؟ کیا آسمان سے کئی اور لوگ آ کے اس ملک میں آباد ہو گئے؟ ایسا نہیں ہو۔ وہی شیعہ تھے، وہی قوم تھی، وہی نوجوان تھے، بات کیا تھی؟ اپنے آپ سے غافل تھے، اپنی حقیقت سے غافل تھے۔ ایک بیدار شخص نکلا خمینی کے نام پر اور اس نے لوگوں کو بیداری دینا شروع کی، یعنی حسینیت کا صحیح پیغام لوگوں کی رگوں کو اتارنا شروع کیا۔ جب لوگوں کو حسینیت کا صحیح پیغام ملا، لوگوں کی غفلت کے پردے ہٹنے لگے۔ آج ایران کی جو صورت ہے وہ آپ کے سامنے، زیادہ پرانی بات نہیں، 1989 اور 2007 کتنا فاصلہ ہے؟ تقریباً 26-27 سال کا فاصلہ ہے۔ 26-27 سال میں وہ ترقی کہ آج ایران امریکہ اور اسرائیل کا بدترین دشمن ہے، کل کی اسرائیلی طاقت کا بہترین دوست آج کا بہترین دشمن، صرف 27 سالوں میں۔ کیوں؟ کیونکہ اپنی حقیقت کو سمجھ گئے، اپنے اوپر پڑے ہوئے غفلت کے پردے کو ہٹا دیا۔ دوسری مثال حزب اللہ لبنان کی ہے۔ حزب اللہ کی زیادہ پرانی تاریخ نہیں ہے، اسی ایرانی انقلاب سے پہلے، اسلامی انقلاب سے پہلے حزب اللہ کے نوجوان یعنی شیعہ لبنان کے اندر تیسرے درجے کے شہری تھے۔ کوئی باعزت کام شیعہ نوجوانوں کو نہیں ملا کرتا تھا، کسی آفس میں کوئی باعزت نوکری شیعہ نوجوان کو نہیں ملا کرتی تھی۔ معاشرے کے تیسرے درجے کے شہری تھے، کوئی حقوق حاصل نہیں تھے، تعلیمی حقوق سے محروم تھے، جاب کے مسائل سے محروم تھے۔ کیوں؟ کیونکہ اپنی حقیقت سے بات کرتے تھے، اپنی حقیقت کو پہچانا، حسینیت کا صحیح ادراک کیا، اپنی غفلت کے پردوں کو ہٹایا۔ آج صرف چند سالوں کی محنت سے حزب اللہ اس پورے خطے کی مرکزی قوت بن گئی، حتیٰ وہ مالک جو تعصب میں انتہائی آگے ہیں وہ بھی حزب اللہ کی حمایت کرنے پہ مجبور ہو گئے۔ یہ حزب اللہ کے چند نوجوان جو پسے ہوئے تھے، بستیوں کا شکار تھے، اپنے آپ سے غافل تھے، آج پوری دنیا کے سامنے اسرائیل جو بدترین طاقت ہے اور ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بہترین طاقت ہے، یہ چند نوجوان اس کو چیلنج کرتے ہیں اور الحمدللہ 33 دن کی جنگ میں ثابت کر دیا کہ یہ حسینی۔ ایسا کیوں ہوا؟ کیا تبدیلی آئی؟ نوجوان وہی نوجوان تھے، گھرانے وہی گھرانے، کہیں اور سے لوگ آگے آباد نہیں ہوئے، انہی گھرانوں پہ کام ہوا، کچھ آگاہ و بیدار لوگوں نے کام کیا، ان کو ان کی غفلت سے بیدار کر دیا۔ یہ نوجوان حزب اللہ کے، یعنی یہ شیعہ نوجوان جو لبنان میں حیوانوں کی سی زندگی گزار رہے تھے۔ کیوں؟ کیونکہ حیوان وہ ہوتا ہے کہ جس کا اپنا اختیار نہیں ہوتا، اس کے گلے میں مار ڈال کے جس طرف لے جایا جائے وہ چلا جاتا ہے۔ یہ مثال نوجوانوں کی بھی تھی، اپنا کوئی اختیار نہیں تھا، اپنی مرضی سے کچھ کر نہیں پاتے تھے، جس نوکری پہ لگا دیا گیا لگ گئے، ترقی کا کوئی راستہ موجود نہیں تھا۔ لیکن جب اپنی حقیقت کو پہچانا، اپنے غفلت کے پردے کو توڑا، تو اپنی انسانیت تک پہنچ گئے اور آج حزب اللہ ایک دنیا کے اندر مثال بن گئی۔ یہ دو مثالیں میں نے پیش کی آپ کے سامنے جو تشیع کی مثال ہیں۔ یہ مت سمجھیے گا کہ یہ مثالیں ایرانیوں کی اور لبنانیوں کی نہیں، تشیع کی مثال ہے، یہ تشیع کی حقیقت کی مثال ہے، جہاں تشیع نے اپنی حقیقت کو پایا، اپنی غفلت سے بیداری کی طرف آئی تشیع، وہاں یہ مثالیں وجود میں آ گئی۔ اب ذرا اپنا مقایسہ کر لیجیے، ہم کس حال میں، ہم کس حال میں، اس کو بیان نہیں کر سکتا میں ممبر سے، کیونکہ بہت دکھ کی بات ہے ہم جس حال میں، آپ سب اس سے واقف ہیں۔ کیوں اس حال میں؟ اس لیے کہ ہم اپنی حقیقت سے واقف ہیں، ایک حقیقت ہے۔ جب ہم اپنی حقیقت سے غافل ہیں تو پھر یہی ہوگا کہ ہماری مسجدوں میں آ کے ہمیں مار دیا جائے گا، ہمارے گھروں میں ہمیں سکون نہیں ملے گا، ہمیں طرح طرح کی مشکلات اور مصائب کا سامنا رہے گا۔ حتیٰ بات یہاں تک بڑھ گئی، ہماری غفلت اس حد تک ہے، میں بات غفلت پہ کر چکے، ہمارا موجودہ معیار انسانیت
اور جب خدا نے اللہ کے بنائے ہوئے معراج پہ انسان عمل نہیں کرتا تو خدا نے کہا یہ غفلت میں پڑ جاتے ہیں، غافل ہو جاتے ہیں۔ غافل زندگی کیسے گزرتی ہے اس کی میں نے مثالیں دی تھیں آپ کو۔ ہماری غفلت کا اب یہ اندازہ ہو گیا ہے، ہم اپنے آپ سے تو غافل تھے ہی، کیونکہ اپنے آپ سے غافل تھے، لہٰذا ہم اپنے مکتب سے بھی غافل ہو گئے، اپنے مذہب سے بھی غافل ہو گئے۔ اب جب ہم اپنے مکتب اور مذہب سے غافل ہو گئے، نتیجہ کیا نکلا؟ ہمارے درمیان ایسے لوگ آ گئے کہ جنہوں نے آ کر امام حسین کے نام پر، امام علی کے نام پر، کہ جنہوں نے اپنی زندگیاں قربان کر دیں اس دین اسلام کو بچانے کے خاطر، انہی آئمہ کے نام پر دین اسلام میں تحریفات شروع کر دی۔ ہماری مسجدوں سے، ہمارے ممبروں سے آ کر حسینیت کو خراب کرنا شروع کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ہماری غفلت کی وجہ سے ایسے لوگ ممبر میں بیٹھ پائے۔ ہم غافل تھے، ہمیں حسینیت کا اندازہ نہیں ہے، ہمیں نہیں پتا کہ حسین نے کتنی قربانیوں سے اس دین کو بچایا ہے۔ ہم غافل ہیں، واقعی غافل ہیں، ہمیں احساس نہیں ہوا امام حسین کی قربانیوں کا۔ لہذا ایسے افراد ہمارے درمیان آ گئے۔ آپ بچپنے سے ایک بات سنتے چلے آئے ہیں، بزرگوں کو کہہ رہا ہوں، نوجوانوں کو بھی کہہ رہا ہوں، کہ ہم ایک کلمہ اپنی زبانوں میں جاری کرتے تھے۔ جب کوئی بچہ بیمار ہوتا تھا، ماں اس کو دوا کھلاتے وقت کہتی تھی اللہ شافی اللہ کافی، بچے کو متوجہ کرتی تھی کہ شفا دینے والا اللہ ہے، کفایت کرنے والا اللہ ہے، نہیں اللہ ہے جو شفا دیتا ہے، ایسے ہی ہے نہیں۔ سورہ ایک قرآن کریم کی سورہ میں حضرت ابراہیم فرماتے ہیں وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں مریض ہوتا ہوں تو میرا رب ہی مجھ کو شفا دیتا ہے۔ تمام انبیاء، تمام ائمہ اس وجہ سے آئے تھے کہ لوگوں کو خدا کی جانب متوجہ کریں۔ ہماری غفلت کی وجہ سے ہوا کہ ہمارے درمیان ایسے لوگ شامل ہو گئے جنہوں نے خدا کی توحید کو پلٹانا شروع کر دیا، ائمہ کو خدا بنانا شروع کر دیا ہماری غفلت کی وجہ سے۔ اپنے آپ کو بڑی ذمہ مت سمجھیے گا۔ آپ نے یہ جملہ شاید سنا ہو، نہ سنا ہو، میں نے بینرز پہ لکھا ہوا دیکھا ہے، حسین شافی حسین کافی۔ امام حسین کی عظمتوں سے کسی کو کوئی انکار نہیں ہو سکتا، امام حسین کی عظمتیں بہت زیادہ ہیں، لیکن یقین کیجیے کہ امام حسین کی قربانیاں اللہ کی جانب متوجہ کرنے کے لیے تھیں۔ امام حسین نے اپنا گھر اپنے ہاتھوں پہ 6 مہینے کے بچے کی قربانی دی اللہ کی جانب متوجہ کرنے کے لیے۔ امام حسین نے عصر عاشور کھڑے ہو کے خداوند عالم سے یہی مناجات کی کہ پروردگار یہ تمام چیزیں بہت مشکل ہیں، لیکن حسین کو اس لیے اطمینان ہے کہ تو سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ امام حسین نے توحید بچانے کی خاطر قربانیاں دی، امام حسین کے نام پہ توحید کو ہمارے معاشرے سے ختم کیا جا رہا ہے امام حسین کے نام پر۔ یہ ہماری غفلت کی وجہ سے، ہماری غفلت کی وجہ سے دین کے معیارات کو ختم کیا جا رہا ہے۔ ابھی آپ نے ایک نیا فتنہ عید پہ سنا ہوگا، عید کے دن ماتم، مومن کا دل عزادار ہے، ہر وقت عزادار ہے، کربلا ہمارے سینوں میں آباد ہے، ہم دل میں امام حسین کو آباد رکھتے ہیں، ہر وقت رکھتے ہیں، لیکن اپنے آئمہ کی پیروی کے ساتھ۔ کون سا امام ہے جس نے عید کے دن ماتم کیا ہو یا مجلس برپا کی ہو؟ وہ عید جسے خداوند عالم نے مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا اپنے نبی کی زبانی، جس عید کے دعائے قنوت میں آپ پڑھتے ہیں کہ پروردگار اس عید کے دن تو تم نے مسلمانوں کے لیے عید قرار دیا۔ اس عید کے دن ہمارے درمیان چند لوگ کھڑے ہیں اور ماتم کرنا شروع کر دیں، آپ مجھے بتائیے یہ خدا کی احکام کی مخالفت ہے علنی یا نہیں؟ چونکہ ہمارے دل امام حسین کی محبت میں گرفتار ہیں، ہمیں اس محبت کے ذریعے بھٹکایا جاتا ہے۔ نصیری کیا کسی اور معاشرے سے وجود میں آئے گا؟ وہ شخص جو امام علی کو مانتا ہی نہ ہو، امام علی سے نفرت کا اظہار کرتا ہو، کیا اس کو نصیری بنایا جا سکتا ہے؟ نصیری اس کو بنایا جا سکتا ہے جو امام علی کی محبت دل میں رکھتا ہے، جو امام علی کی عظمتوں کا قائل ہے، اس کی محبت کو بگاڑا جا سکتا ہے۔ پہلا ہوشیار رہنے، مولانا سے کہہ رہا ہوں، ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے، اس محبت کو غلط سمت لے جایا جا سکتا ہے، آئمہ کی اس محبت کو غلط سمت ڈائیورٹ کیا جا سکتا ہے، وہ کیا جا رہا ہے۔ لہٰذا ہمیں توجہ رکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنی اس غفلت سے نکلنے کی ضرورت ہے، یعنی ہمیں اپنی انسانیت کو پہچاننے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے اپنی اس انسانیت کو نہیں پہچانا، ہم نے اپنی اس غفلت کے پردے کو نہیں توڑا، قیامت میں تو خدا کو جواب دے ہیں ہی ہیں، اگر امام کا ضرور ہو گیا ان کے سامنے جواب دینا پڑ جائے گا، اور کیا جواب دیں گے اس فرزند زہرا کو کہ جس زہرا کی تمام اولاد نے اپنے آپ کو قربان کر دیا ہماری بیداری کے لیے، تمام ہم بھی، تمام آئمہ نے اپنی قربانیاں ہمیں اور آپ کو بیدار کرنے کے لیے دی، ہمیں اور آپ تک
دین پہنچانے کی خاطر دی، اس دین کا تماشا بندے میں دیکھ لیں، کچھ نہ بولیں، غفلت ہے، بخدا غفلت ہے۔ لہذا توجہ کی ضرورت ہے، اپنی اس غفلت سے بیداری سے نکلنے کی، بیداری حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم اپنی اس غفلت سے بیدار ہوں گے تو اپنی انسانیت تک پہنچیں گے۔ بس خداوند عالم نے جو انسانیت کا معیار دیا وہ یہ ہے کہ انسان غفلت کے مقابلے میں ہے، صرف غفلت ہے۔ اگر کوئی غافل ہے تو وہ انسان نہیں ہے۔ قرآن کریم کی سورہ آراف کی آیت نمبر 169 کے مطابق کہ جب انسان غفلت میں پڑ جائے، غافل ہو جائے اپنی حقیقت سے، اپنی حقائق سے، تو یہ شخص حیوان سے پست ہے، یعنی انسانیت کے دائرے سے نکل گیا۔ لہذا اگر میں غافل ہوں اپنے آپ سے، اپنی مذہب کی حقیقت سے، اپنے مذہب میں ہونے والے انحرافات سے، تو قرآن کریم کی اس آیت کے مطابق میں غافل ہوں۔ اور اگر میں ان چیزوں کی طرف متوجہ ہو جاتا ہوں تو میں اپنی انسانیت کے دائرے کے اندر ہوں۔ خدا تعالیٰ ان شاء اللہ ہم سب کو اپنی اس غفلت سے بیدار ہونے کی توفیق عطا کرے، تاکہ کل جب امام زمان علیہ السلام کا ظہور ہو تو ہمیں ان کے سامنے شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ آخر میں اس آیت کو دوبارہ آپ کے سامنے دوہرا دیتا ہوں۔ خدا مند عالم نے سورہ آراف کی آیت نمبر 169 میں ارشاد فرمایا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، ہم نے یقیناً انسانوں کی اور جنوں کی اکثریت کو جہنم میں لے جانے کے لیے خلق کیا، لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، ان کے پاس ایسے دل تھے کہ جس سے یہ سمجھا نہیں کرتے تھے، وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، ان کے پاس ایسی آنکھیں تھیں جس سے عبرت نہیں حاصل کرتے تھے، وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، ان کے پاس ایسے کان تھے جس سے سنتے نہیں تھے، أُولَٰئِكَ كَالْأَنْعَامِ، جب ان تین صفتوں کے یہ حامل ہو گئے تو یہ حیوان کی مانند ہو گئے، بل ہم ازل نہیں، یہ حیوان سے بھی زیادہ گر گئے، حیوان سے بھی زیادہ پست ہو گئے، اولئک هم الغافلون، یہ لوگ غافل ہو گئے، یہ لوگ غفلت کا شکار ہو گئے۔ درود بھیجے محمد والے محمد۔ کچھ اور سوال اگر کسی کے ذہن میں ہو کرنا چاہیں گے دلوقتي جمعون محمد۔تمتعه فيها